बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। मोहतरम साने करबला इंसानी तारीख का एक दिल खराश वाक़या है जिसने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरोकार अपने ही नबी के नवासे को बेदर्दी से शहीद करके इनके सर अक़दस को नेज़े पर सजा देते हैं। 11 मुहर्रम को उमर बिन असद अपने इन साथियों को दफना देता है जो अहले बैत के हाथों कत्ल हुए थे, और सैयद ज़ादों और असहाब के 72 जिस्ते मुबारक बेगौर कफन छोड़ दिए जाते हैं। यजीदी लश्कर इमाम आली मकाम और इनके 72 साथियों के सर मुबारक को आपस में बांट लेते हैं और अहले बैत की शहजादियों को कैदी बनाकर ये काफिला उमर बिन असद और शिमर लईन की निगरानी में कूफा की जानब सफ़र शुरू कर देता है। इधर कूफा का गवर्नर अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद असीरानी करबला और असहाबा के सिरों को देखने के लिए बेतैबी से बैठा है और पूरे कूफा को दुल्हन की तरह सजा दिया जाता है। असीरानी करबला के काफिले के हालात ये हैं कि शुहदा के सर नेज़ों पर हैं और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादियों को बगैर कजावे के ऊँटों पर सवार किया गया है, जबकि इमाम आली मकाम के लख्ते जिगर शहजादा इमाम ज़ैनुल आबिदीन के हाथ बंधे हुए हैं और इनको पैदल सफ़र पर मजबूर किया जा रहा है। हज़रत ज़ैनुल आबिदीन बीमारी से नढाल हैं और थोड़े ही सफ़र में थक जाते हैं, जगह जगह रुक कर सांस लेते हैं, लेकिन शिमर कोड़ा मारता है और चलते रहने का हुक्म सादर फरमाता है। इधर दूसरी तरफ जहाँ करबला में लाशें बिखरे पड़े हुए हैं, 13 मुहर्रम को वहाँ कबीले बनु असद की औरतें दरियाए फराहत से पानी भरने आती हैं तो लाशें देखकर इनकी चीखें निकल जाती हैं। अपने मर्दों को बुला कर लाती हैं। तमाम जिस्ते मुबारक को एक गड़ा घुड़सवार शख्स की हदायत के मुताबिक दफना दिया जाता है। असीराने करबला का काफिला कूफा की जानब रवां दुआ है। यजीदी सिपाहियों ने सताने के लिए काफिले को रास्ते में रोका। यहाँ तारीख़ तबरी में इमाम गज़ाली अल-हादिया और नहादिया में इलामा इब्न कसीर लिखते हैं कि यजीदी फ़ौज शराब में मस्त थी। किसी एक सिपाही ने अनान बिन जहद नवासे रसूल पाक सल्लल्लाहु की बीवी हज़रत रुबाब की तरफ मस्ती में हाथ बढ़ाया तो शेर खुदा की शेर बेटी हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने करीबी खड़े दूसरे सिपाही की तलवार खींचकर पहले अनान बिन जहद का बढ़ता हुआ हाथ काटा, फिर इसकी गर्दन भी उड़ा दी। इस वाक़े के बाद काफ़ी देर तक खामोशी छाई रही। फिर हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वहाँ पर अहले बैत की अज़मत के बारे में खुतबा इरशाद फरमाया। इमाम तबरी रवायत करते हैं कि इब्ने असद ने खोली के हाथ इमाम आली मकाम का सर अक़दस इब्ने ज़ियाद के दरबार भेजा। खोली जब वहाँ पहुँचा तो रात का वक़्त था, इसलिए वो सर मुबारक को अपने घर ले गया और एक बर्तन में ढाँप दिया। सर मुबारक को देखकर इसकी बीवी सख्त नाराज़ हुई और इससे कहा कि ये तुमने क्या जुल्म कर दिया। वो बयान करती है कि खुदा की कसम मैंने देखा था कि एक नूर बराबर आसमान से इस बर्तन तक सतून की मांद चमक रहा है और मैंने सफ़ेद परिंदे देखे जो बर्तन के इर्द गिर्द मंडला रहे थे। चनाचा 12 मुहर्रम का असीराने करबला और नवासे रसूल के सर मुबारक को इब्ने ज़ियाद के दरबार में पेश किया गया। शेर खुदा की बेटी और इब्ने ज़ियाद के दरमियान गुफ्तगू हुई। इस खूनखार हाकम अबैदुल्ला इब्ने ज़ियाद जिसकी तलवार से खून टिपक रहा है, जो फर्ज जिंदाने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन और इनके आवानो इंसार का खून बहाकर मगरूर और कामयाबी के नशे में बिल्कुल चूर है, इसके मुकाबले में हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन बेइख्तियार खड़े हैं और इब्ने ज़ियाद आपके कत्ल का हुक्म जारी कर देता है। चनाचा अगर ज़ैनब सलामुल्लाह अलैह ढाल के मांद आपके सामने आकर ये ना कहती कि मैं अपने जीते जी ऐसा हरगज़ ना होने दूंगी और एक औरत के कत्ल का मसला दरपेश ना आता, नेज़ ये है कि कैदी के तौर पर दरबार शाम में हाजिर करना मकसूद ना होता, तो अजब नहीं कि इब्ने ज़ियाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन के पाक खून से भी अपने हाथ रंगीन कर लेता।
ابن زیاد نے شہداء کے سروں اور کربلا کے اس قافلے کو شمرلین اور طارق کی قیادت میں یزید کے دربار شام کی طرف روانہ کر دیا۔ جب قافلہ کوفہ سے شام کی طرف روانہ ہوا تو اہل بیت سے ایسے ہی سلوک کیا گیا جس طرح جنگ میں جیتے ہوئے قیدیوں سے کیا جاتا ہے۔ اندازہ کیجئے دوستوں، کیسے بدبخت ہوں گے ان شہروں کے لوگ جہاں سے قافلہ گزرا، لیکن وہ صرف خاموش تماشائی بنے رہے۔ امام زین العابدین سے منسوب روایت میں ابن زیاد، شمر اور طارق کا اہل بیت سے برتاؤ یوں منقول ہوا ہے۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے شہزادے کو ایک لاگرو نعیف اونٹ پر اس حالت میں سوار کیا گیا کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا سر نیزے پر، قیدی عورتیں ان کے پیچھے ہیں اور نیزہ برادران ان کے اطراف میں موجود تھے۔ اگر امام کی آنکھوں سے آنسو جاری نہ ہوتا تو وہ ان کے سر پر دے مارتے، یہاں تک کہ اسی حالت میں وہ شام میں داخل ہوئے۔ شام کے شہر حلب میں مقام مشاہد نقط میں گرجۂ گھر کے قریب یہ قافلہ رکا تو جب راہب نے دیکھا کہ قافلے کے ساتھ ایک شہید کا سر موجود ہے جس میں سے تازہ خون بہہ رہا ہے، تو آپ نے قافلے سے پوچھا کہ آپ کون لوگ ہیں اور یہ سر مبارک کس کا ہے؟ یزیدی فوج نے کہا کہ یہ فوج یزید کی ہے اور یہ سر حسین ابن علی کا ہے۔ راہب کہنے لگا کہ اس طرح کہو کہ یہ سر تمہارے نبی کے نواسے کا ہے۔ یہ جواب سن کر سب خاموش ہو گئے۔ جب راہبر نے دیکھا کہ یہ سر کسی معمولی انسان کا نہیں ہے تو اس نے شمر اور طارق کو بیش بہا قیمتی تحائف اور سونے کے سکے لا کر کہا کہ آج رات یہاں ہی رک جاؤ اور ایک رات کے لیے یہ سر مبارک مجھے دے دو۔ راہبر ساری رات اس سر مبارک کے کرامات دیکھتا رہا اور صبح کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ روایات کے مطابق ظلم اور جبر سہتے ہوئے یہ اہل بیت اطہارات کا قافلہ پہلی صفر کو شام میں داخل ہوا۔ یزید کے حکم کے مطابق شہر کو ایسے ہی سجایا گیا تھا جیسا کسی جیتی ہوئی فوج کے کمانڈر کے استقبال کے لیے سجایا جاتا ہے۔ اسیران کربلا کو جامع مسجد کے چبوترے پر بٹھایا گیا۔ یزید کے حکم کے مطابق محل کو سجایا گیا اور تمام بزرگان شام کو محل میں مدعو کیا گیا۔ اب اسیران کربلا کو حاضر کیا جائے، اس کا حکم دیا گیا کہ ایک سونے کے طیشت میں حضرت امام حسین کے سر مبارک کو یزید کے سامنے پیش کیا گیا۔ یزید نے اپنے ہاتھوں میں موجودہ چھڑی کے ساتھ نواسے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہونٹوں اور دانتوں کی بے حرمتی کی۔ دربار میں موجودہ مروان بن حکم کے بھائی یحییٰ بن حکم اور صحابی رسول ابو بروزہ اسلمی نے جب یزید کی ان حرکتوں پر اعتراض کیا، یزید نے ان دونوں کو ذلیل خوار کر کے اپنے دربار سے نکال دیا۔ علامہ امام ابن حجر مکی شافعی روایت نقل فرماتے ہیں کہ جب یزید نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر مبارک کے ساتھ بے ادبی کی تو اس وقت یزید کے دربار میں ایک عیسائی بھی موجود تھا۔ اس نے بہت متعجب ہو کر کہا کہ ہمارے یہاں ایک جزیرہ گرجا میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے گدے کا کھر کا نشان ابھی تک محفوظ ہے۔ ہم لوگ ہر سال ہدیے اور نذرانے لے کر اس کی زیارت کو جاتے ہیں اور اس کی اس طرح تعظیم کرتے ہیں جس طرح تم لوگ اپنے کہے کی کرتے ہو۔ بلا شبہ تم لوگ جھوٹے اور بے ہودہ ہو۔ اسی طرح اس وقت ایک یہودی بھی موجود تھا۔ اس نے کہا کہ میرے اور میرے پیغمبر داؤد علیہ السلام کے درمیان 70 پشتیں گزر چکی ہیں، لیکن ابھی تک یہودی میری تعظیم و تکریم کرتے ہیں اور تم نے اپنے نبی کے فرزند کو اس طرح بے درک قتل کر دیا۔ صحابی رسول حضرت نعمان بن بشیر جو حضرت مسلم بن عقیل کے ساتھ کوفہ میں سختی نہ کرنے کے سبب یزید گورنری سے معزول کر دیے گئے تھے۔ یزید نے اہل بیت نبوت کا ہمدرد سمجھ کر بلوایا اور کہا کہ حسین کے اہل و عیال کو مدینہ پہنچانے کا انتظام کرو۔ حضرت نعمان بن بشیر کے ہمراہ 30 آدمیوں کا حفاظتی دستہ تیار کیا گیا۔
وہ اہل بیت کو لے کر مدینہ منورہ کے لیے روانہ ہوئے اور راستے بھر میں انتہائی تعظیم و تکریم سے پیش آئے۔ مدینہ منورہ کے لوگوں کو واقعہ کربلا کی خبر پہلے ہی پہنچ چکی تھی۔ جب یہ لٹا ہوا قافلہ شہر میں داخل ہوا تو ایک کوہرام مچ گیا کہ قیامت سے پہلے قیامت آ گئی۔ غم اور جذبہ بے خودی میں اہل مدینہ اپنے گھروں سے روتے ہوئے باہر نکل پڑے اور قافلہ سیدھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ اقدس پر حاضر ہوا۔ حضرت امام زین العابدین کی نظر جیسے ہی روضہ رسول پر پڑی تو آپ بے اختیار رو پڑے اور صرف اتنا ہی کہہ سکے، یا رسول اللہ، آپ اپنے نواسے کا سلام قبول فرمائیں۔ بس اس کے بعد مدینہ میں ایک نہ تھمنے والا آنسوؤں کا سیلاب آ گیا۔ معزز ناظرین، اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی ویڈیو ہر روز دیکھنے کو ملتی رہے۔ اللہ